अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। नाज़रीन करام, बहुत माज़रत, आवाज़ में ख़राश आपको अगर महसूस हो तो माफ़ कीजिएगा। मैं 3 दिन तो बिल्कुल आवाज़ ठीक नहीं थी, बोल नहीं पा रहा था। आज जितनी आवाज़ मुयस्सर आई है उसको लेकर के आपके सामने मैं हाज़िर हो गया हूँ। पाकिस्तान में इस दौरान में बहुत से इवेंट्स हो चुके, बहुत सी बातें हो चुकी, बहुत उधम मच गया। और रिचर्ड गर्नेल एक गर्दान है कि थमने का नाम ही नहीं ले रही। रिचर्ड गर्नेल, मुझे तो यूँ लगने लगा है कि जैसे रिचर्ड गर्नेल नहीं है, ये रिचर्ड ग्रेनेड है जो मुख्तलिफ़ मुकामात पे आके फट गया है और अब लोग अपने ज़ख़म सहला रहे हैं। नसूर लीग को ख़ास तौर पर इसमें बहुत ज़ख़म आए हैं। रिचर्ड गर्नेल एक से एक बढ़ के अपनी ट्वीट कर रहा है और कुछ ट्वीट्स को रीपोस्ट कर रहा है, जैसे कि इमरान खान साहब की ट्वीट को उन्होंने रीट्वीट किया है। तो ये चीज़ें तो बहुत नागवार गुजर रही हैं और नसूर लीग अभी तक अपने ज़ख़म सहला रही है, बल्कि हर दिन एक नया ज़ख़म भी लगता है। रिचर्ड गर्नेल ने यहाँ तक कि अपनी एम्बेसी से भी, जो पाकिस्तान में अमेरिकन एम्बेसी है, उनसे भी उन्होंने वजाहत तलब कर ली है कि हुजूर, उस वक्त के दौर में जब अभी ट्रंप सदर ही थे तो आप लोगों ने ये फ़लाँ साहब की जो ट्वीट थी उसको रीट्वीट किया था, तो इसका मुझे वजाहत चाहिए, मुझे जवाब दीजिए। तारीख़ पूछी है, वक्त पूछा है, वो सब कुछ अब ये उनके माबैन है, हो जाएगा, आपस में वो तय कर लेंगे। लेकिन कहने का मकसद ये है कि हमारे दौरे हाज़िर की वो जो बीज मालो है, चाइना का बड़ा ग्रैंड, बड़ा ह्यूज, अपनी तरफ से बड़ा कामयाब दौरा करके वापस लौटी हैं और आखिर में निकला क्या है कि वो कैंसर का एक बेहतरीन जो है इलाज है वो दरियाफ़्त करके आई हैं और अब किसी को कीमियोथेरेपी नहीं करनी पड़ेगी। यानी ये एक नया झूठ और नया एक सबक अपनी उस मासूम या जाहिल या कुछ भी कह लें उस आवाम को, जिसको ये हमेशा से गोली कराते चले आ रहे हैं, वो समझते हैं कि एक बार फिर इनको गोली करा दी जाएगी और बड़ा तालियां बजेंगी कि जनाब देखो, मैडम ने कमाल कर दिया और ये कैंसर का इलाज जो है वो अब यहाँ होगा। तो हुज़ूर वाला गुजारिश है, पहली बात तो ये कि आज तक इन्होंने जो जो कुछ किया है वो मक्खी पे मक्खी मारी है। इमरान खान के हर कदम के ऊपर कदम रख के चलने की कोशिश की है, हर चीज़ को कॉपी करने की कोशिश की है। जो जो हुआ है आपके सामने है, यहाँ तक कि कबूतर उड़ाने वाली बात से लेके और अपने लिबास की वो कलर पहनने तक और बाकी सारी चीज़ें जितने भी हैं। और कोशिश की गई है कि बहुत से अल्फाज भी ऐसे हों और फिर इमरान खान के दौर की लगाई गई तख्तियों पर अपना नाम दोबारा से लिखवा देना, मतलब ये समझते हैं कि शायद कामयाबी इसी से आएगी। हालांकि ये तमाम तर चीज़ें फ़ेक हैं और फ़ेक चीज़ों से कभी ना तरक्की होती है और ना कामयाबी मिलती है। शौकत खानम हॉस्पिटल चूँकि कैंसर का इलाज मुफ्त करता है और ये आवाम के पैसों से, चाहे वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो, चाहे वो मुल्क में रहने वाले लोग हों, ये आवाम के पैसों से इमरान खान साहब ने ये हॉस्पिटल बनाया था। क्योंकि उनकी वालदा कैंसर में मुब्तला थी और उसी में उनका इंतकाल हुआ था, तो उन्होंने उनके नाम पर यह हॉस्पिटल तामीर किया था। और उसके अब तीसरा हॉस्पिटल आप जानते हैं कराची में शुरू होने वाला है और बहुत सी रुकावटें उसमें आ रही हैं और ये भी इनका घटियापन है, कमज़रफ़ी है कि ये उसके राह में रोड़े अटका रहे हैं, उसको मुकम्मल नहीं होने दे पा रहे, वरना तो अब तक वो कब का शुरू हो गया होता। और मरियम ने जब देखा कि शौकत खानम हॉस्पिटल के बाद इमरान खान की शोहरत को तो चार चांद लगे और वेलफेयर जितने भी ममालिक हैं उन्होंने बड़ा सराहा है इमरान खान के इस कदम को और ये मुफ्त इलाज करने का और ये सब कुछ, तो क्यों ना मैं भी एक कैंसर का हॉस्पिटल बनाऊँ। मैंने कहा ना कि ये नकलें मारने के मास्टर हैं, लेकिन नकल के लिए अकल की ज़रूरत होती है। इमरान खान साहब की वालदा को तो कैंसर था, सो मैंने आपको बताया कि उन्होंने उनके नाम पे बना दिया। मरियम नटंकी को क्या इस बात का इदराक हो गया है या उन्हें इस बात का यकीन है कि आने वाले वक्त में उनके बाप की मौत जो है वो भी कैंसर से ही होगी? तो पहले से ही नवाज शरीफ का नाम जो है वो नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल रख दिया जाए, ताकि अब्बा जान अगर कैंसर से वफ़ात पाते हैं तो कम से कम लोगों को, मैं कल को ये कह सकूं कि मेरे बाप भी कैंसर से इस दुनिया से गए थे, इसलिए मैंने उनके नाम पर हॉस्पिटल पहले ही बना दिया था। यानी ये इस तरह की एडवांस बुकिंग पहली दफ़ा देखने में आ रही है। अजीब मसखरे लोग हैं, अजीब नौटंकियाँ हैं। रिचर्ड गर्नेल की बात मैं कर रहा था कि रिचर्ड गर्नेल ने इनकी हर ट्वीट के ऊपर जवाब दिया है। और अब देखिए, इनको इस बात का ज़ोन था या इनको इस बात का बहुत ज़्यादा यकीन था कि ट्रंप दोबारा कभी अब अमेरिका के सियासी उफ़क़ पर नहीं उभरेगा। लेकिन अल्लाह जिसको इज़्ज़त दे या अल्लाह जिसको मौका दे, उसको दुनिया की कौन सी ताकत रोक सकती है। इसी तरह आने वाले वक्त में अगर इमरान खान साहब को अल्लाह ताला की तरफ से मंजूर हुआ और वो इक़्तिदार में दोबारा आए तो कौन रोक सकेगा। लेकिन अगर कुदरत को ये मंजूर नहीं हुआ तो फिर इमरान खान साहब क्या, आवाम क्या, दुनिया की कोई भी ताकत ज़ोर लगा ले, वो कभी दोबारा वापस नहीं आ पाएंगे। और लग यूँ रहा है
3-4 بار کوشش کرنے کے باوجود کہ عمران خان صاحب کو صفحہ ہستی سے مٹا دیا جائے، راستے سے ہٹا دیا جائے، گولیاں تک مار دیں، زہر تک دے دیا گیا، کیا نہیں ہوا، کرین سے گر گئے، یعنی بہت سے حربے استعمال کیے گئے ان کو راستے سے ہٹانے کے، لیکن مارنے والے سے بچانے والا زیادہ تگڑا ہے۔ عمران خان صاحب ابھی تک تو بچے ہوئے ہیں، اور اگر وہ اسی طرح بچے رہے اور اللہ تعالیٰ نے ان سے کوئی کام لینا ہوا تو یقیناً آنے والے وقت میں پھر وہ بھی اقتدار میں ہوں گے۔ آپ یہ دیکھیے کہ ابھی ٹرمپ نے حلف نہیں لیا ہے اور ان سب کی مافیا کی پتلونیں پہلے سے گیلی ہونا شروع ہو گئی، اور یہ احسن اقبال ہو گیا، خواجہ آصف ہو گیا، وہ مریم نوٹنکی ہو گئی، انہوں نے جو ٹویٹ کیے تھے، اب پہلے تو آپ جانتے ہیں کہ انہوں نے وہ سارے کے سارے ٹویٹ جو تھے وہ ڈیلیٹ کیے، اس لیے کہ ٹرمپ تو دوبارہ جیت کر آ گئے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا، انہیں یقین تھا کہ ٹرمپ اب دوبارہ کبھی نہیں آئے گا۔ انہوں نے بہت بدتمیزانہ قسم کے ٹویٹ کیے تھے ٹرمپ کو لے کر کے، جس میں احسن اقبال کا ٹویٹ بھی شامل تھا، وہ بھی بہت بدتمیزانہ تھا، اور مریم نوٹنکی کا جو ٹویٹ تھا وہ بھی بہت بدتمیزانہ تھا، اور ان سارے ٹویٹس کا نوٹس لے لیا گیا ہے۔ یہ سارے ٹویٹ پاکستانی امریکنز نے وہاں کی جو ابھی آنے والی جو حکومت ہے اس کے جو نو منتخب ارکان ہیں جنہیں پہلے سے نامینیٹ کر دیا گیا ہے کہ کون کون کس منصب پر رکے گا، ان سب تک یہ چیزیں پہنچا دی گئی ہیں کہ پاکستان سے یہ لوگ تھے جنہوں نے آپ کی مخالفت کی تھی اس وقت، تو اس بات کا ان کو جواب تو دینا پڑے گا، یہ تو ہو نہیں سکتا کہ ان کو جواب نہ دینا پڑے۔ رچرڈ گرنیل مجھے لگتا ہے کہ گرنیڈ بن کے ابھی مختلف مقامات پر مزید پھٹتا چلا جائے گا اور یہ لوگ مسلسل زخمی ہوتے چلے جائیں گے۔ اچھا جی، مرتضیٰ سولنگی، وہ ایک دھرتی پر بوجھ ایک اور سٹایا ہوا بوڑھا ہے، انہوں نے پھر ایک دفعہ بکواس فرمائی ہے کہ پاکستان جتنا کمزور ہوتا چلا جائے گا، عمران خان کی اتنی زیادہ بلے بلے ہوتی جائے گی، اور وہ یہ کہتے ہیں کہ تحریک انصاف کے لوگ تو چاہتے ہیں کہ خدا کرے کہ یہ بالکل ناکام ہو جائے، پاکستان برباد ہو جائے اور یہ ہو جائے اور وہ ہو جائے، یعنی وہ سب کچھ ازیوم کر رہے تھے، اخذ کر رہے تھے اپنے طور پر، جو کہ اس عمر میں کرنا بنتا ہے، کیونکہ جس عمر میں یہ صاحب ہیں، اس عمر میں ویسے انسان کی آدھی یادداشت تو جاتی رہتی ہے، اور اس طرح کے ویسے جو مفاد پرست بوڑھے ہیں جو دھرتی کا ناسور ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ آخری عمر میں بھی قبر میں ٹانگیں لٹکے ہونے کے باوجود ان کو کچھ بھی مرحات جو حصہ مل سکتا ہے وہ آقا کی جانب سے وہ مزید وہ مل جائے۔ خیرات کھانے والے، بھیک کھانے والے لوگ ساری زندگی یہی کچھ ہی کرتے ہیں۔ وہ سیالکوٹی رنگ باز خواجہ آصف کہتا ہے کہ جو کرنا ہے پاکستان نے کرنا ہے، امریکہ کیا ماما لگتا ہے۔ خواجہ آصف کو یاد کرانا تھا کہ خواجہ آصف، جب تم نے یہ کہا تھا کہ پاکستان وینٹیلیٹر پر ہے اور اس کی آکسیجن امریکہ کے پاس ہے، تب کیا تمہارا وہ ماما لگتا تھا یا باپ لگتا تھا؟ ماما لگنا تو دور کی بات ہے خواجہ آصف، وہ تم سب مافیا کا، خاص طور پر ناصور لیگ کا وہ باپ ہے۔ تم سب لوگ اس کے پاؤں چاٹ کر، اس کے جوتے چاٹ کر، اس کے تلوے چاٹ کر ہمیشہ اقتدار میں آتے ہو۔ لندن پلان کے مطابق نواز شریف نے جو خفیہ ملاقاتیں کی تھیں وہ کو پاکستانیوں سے نہیں کی تھی، وہ تم بہت اچھی طرح جانتے ہو کہ نواز شریف نے مبینہ طور پر وہ خفیہ ملاقاتیں کن سے کی تھیں۔ اجمل قادری کا وہ بیان یاد رکھو جس میں اس نے کہا تھا کہ نواز شریف کے دور اقتدار میں 2 مرتبہ یہ لوگ اسرائیل ڈیلیگیشن کے طور پر گئے تھے۔ پہلی بات تو یہ کہ اجمل قادری نے اعتراف تو کر لیا، لیکن اجمل قادری کو بھی شرم نہیں آئی، بالکل غیرت نہیں آئی کہ وہ اسرائیل جانے سے انکار ہی کر دیتا۔ وہ یہ کہتا کہ حضور آپ ڈیلیگیشن کوئی اور بھیج دیں، میں نہیں جاتا۔ داڑھی بھی رکھ لینی، ٹوپیاں بھی پہن لینی، ٹخنوں سے اونچے شلواریں بھی کر لینی، اور کرتوت یہ ہے کہ اسرائیل کا خاموشی سے دورہ بھی کر رہا ہے، اور آ کے پھر بتا بھی رہے، اطراع بھی رہے اس بات پر کہ نواز شریف کے دور میں ہم 2 مرتبہ اسرائیل گئے تھے۔ اور یہودی ایجنٹ کون ہے؟ عمران خان۔ واہ واہ واہ، کیا کہنے۔ اور آخر میں اسٹاک مارکیٹ، اسٹاک ایکسچینج منہ کے بل گری ہے، بالکل اسی طرح جس طرح رجیم چینج کے بعد پاکستان کا مافیا منہ کے بل گرا اور آج تک سنبھلنے کا نام نہیں لے رہا، یہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہو ہی نہیں پا رہے اور نہ کبھی کھڑے ہو سکیں گے۔ یہ معیشت کا جو ڈھونگ رچا رہے ہیں کہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، فلاں ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، کچھ نہیں ہو رہا۔ مہنگائی اپنے عروج پہ ہے، ڈالر کی قیمت ابھی بڑھنے جا رہی ہے، آپ دیکھیے گا۔ ہم نے تو یہاں تک سنا ہے کہ ڈالر 330 تک ہونے جا رہا ہے، پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر پیٹرول کا ریٹ کیا ہوگا؟ پھر باقی چیزوں کا ریٹ کیا ہوگا؟ یہ آپ بہتر سمجھتے ہیں، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب تک یہ منحوس، یہ نحوست دمدار ستارے پاکستان پر اب راجمان رہیں گے، پاکستان کے حالات اسی طرح ابتر رہیں گے، ترقی تو دور کی بات، آپ سنبھل بھی نہیں پائیں گے، بہت مشکل ہے، یہ نہیں ہو پائے گا۔ اور ان تمام تھم نیل سے بچیے جو یہ باور کرانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کل رہا ہو جائیں گے، پرسوں رہا ہو جائیں گے، بس ابھی آئے، ابھی 5 دن رہ گئے، 22 دن رہ گئے، 21 دن رہ گئے۔ ایسا کچھ نہیں ہونے والا دوستو۔ عمران خان صاحب کا باہر آنا اتنا آسان نہیں ہے جتنا بتایا جا رہا ہے۔ فواد چودھری، شبلی، وہ
شیر افضل مروت وہ کہہ رہے ہیں کہ سوشل میڈیا ہمارے لیے مصیبت ہے، یا سوشل میڈیا گالی گلوچ کرتا ہے، فلاں کرتا ہے. یہ سوشل میڈیا ہی ہے جس نے اب تک تحریک انصاف کو اور کپتان کے نظریے کو زندہ رکھا ہوا ہے، ورنہ تم جیسے لوگ تو کب کا اس کو دفنا چکے تھے. فواد چودھری کا تو گاڑی سے اتر کے وہ بھاگنا مجھے آج تک نہیں بھولتا، کس قدر کامک لمحات تھے وہ. آپ نے بھی دیکھے ہوں گے یقیناً وہ تمام لمحات جب فواد چودھری بھاگ رہے تھے، اور آج یہ پھر پی ٹی آئی کے مامے بننے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ سب لوگ وہی وارداتیے ہیں، یہ نوسر باز ہیں، یہ جیرا بلیڈ ہیں، یہ جیب کترے ہیں. یہ موقع واردات دیکھتے ہیں اور پھر ٹپک پڑتے ہیں اور اپنی واردات ڈالنے کی کوشش کرتے ہیں. عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اپنے پرانے جتنے 2011 30 اکتوبر 2011 سے پہلے کی جو کپتان کی ٹیم تھی، کپتان کو اس پر فوکس کرنا چاہیے. وہ لوگ آج بھی نظریاتی طور پر ساتھ کھڑے ہوئے ہیں. یہ جو 30 اکتوبر 2011 کے جلسے کے بعد اچانک وارد ہوئے تھے، یہ سارے مفاد پرست ہیں. چند ایک ہوں گے ممکن ہے جو کپتان کے نظریے پر آ گئے ہوں، زیادہ تر تو مفاد پرست ہیں. میرا خیال ہے کہ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، باقی بات ہے اگلے ولاگ.